الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية سلطان أولياء سخنگزار منبر سلونی سرور متلبی ابن ام نبی در العطا مهر برج انما شه سوار لافتا پیشوای انبیا عروت الوثقا کلمة الحسنا سید الاوصیا عماد الاسفیا رکن الاولیا آیت الله العظما. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أنا مدينة العلم وعلي بابها. أمير المؤمنين علي بن أبي طالب کی شخصیت واقعا تاریخ اسلام میں بلکہ عالم انسانیت میں اس شخصیت کے مقابل کوئی شخصیت نہیں ہے، جسے رسول خدا نے فرمایا نفس نبی قرار دیا، جس کے علم کے بارے میں رسول خدا نے فرمایا کہ میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے. فرمایا انا دار الحکمہ، میں حکمت کے گھر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. جس امیر المومنین علی ابن ابی طالب نے منبر پہ فرمایا اپنے علم کی حقیقت کو، اپنے اس خدا سے اس رابطے کی کیفیت کو، اور جو علم سینے امیر المومنین میں تھا، جو معرفت علی علیہ السلام کے دل میں تھی، اس کا امیر المومنین نے اس طرح بیان فرمایا کہ سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، جو پوچھنا ہے مجھ سے پوچھو اس سے پہلے کہ مجھے کھو بیٹھو. تو واقعا شخصیت امیر المومنین تاریخ اسلام میں بے نظیر ہے اور اس کی کوئی مثال نہیں. اور پیغمبر اکرم نے اپنے بعد جس ہستی کو قرار دیا کہ معاشرہ اپنے اس اصلی مقصد سے نہ ہٹے، اور وہ راستہ جو رسول خدا کا راستہ ہے، وہ ہدف جو اللہ کا ہے، جو مقصد ہدایت اور قرآن بھیجنے کا ہے، تو رسول خدا نے یہی دیکھا کہ اس کے لیے سب سے بہترین شخصیت امیر المومنین علی ابن ابی طالب کی شخصیت ہے. اسی لیے پیغمبر اکرم نے غدیر خم کے میدان میں امیر المومنین کو اپنا ولی اور مومنین کا ولی اور جانشین بنایا، اور فرمایا من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ، اللہم وال من والاہ وعاد من عادہ. اور امیر المومنین علی ابن ابی طالب کی خود ذاتی جو زندگی یا سیاسی زندگی، اجتماعی زندگی، جہادی زندگی کو آپ دیکھیں، تو واقعا کوئی مجاہد ایسا نہیں جو امیر المومنین کی طرح ہو، کوئی عالم ایسا نہیں جو امیر المومنین کی طرح ہو. حتی جو کچھ ابھی عالم اسلام کے پاس ذخیرہ موجود ہے، وہ سب آپ دیکھیں در امیر المومنین سے ہے. اگر کوئی فقیہ ہے، آج فقاہت ہے، تو اس فقہ کی انتہا امیر المومنین پہ ہے. اگر آج تفسیر ہے، اس کی انتہا امیر المومنین پہ ہے. حتی آج اگر عرفاء ہیں، تصوف کے سلسلے ہیں جو مختلف آپ دیکھتے ہیں، وہ بھی اپنے انتہا اور سلسلے کو امیر المومنین پہ ختم کرتے ہیں. ہر کوئی پہلوانوں کے لیے امیر المومنین نمونہ ہے، عالموں کے لیے نمونہ ہے، زاہدوں کے لیے نمونہ ہے، نماز شب پڑھنے والوں کے، سب کے امام امیر المومنین علی ابن ابی طالب ہیں. اس لیے وہ یعصوب الدین ہیں، امام المتقین ہیں، اور امیر المومنین کی زندگی میں ہی ہمارے لیے نمونہ ہے. اور اس دور میں خصوصاً جہاں پر افکار کی الغار ہے، جہاں پر جوانوں کو وہ ایک نمونے کی تلاش میں، ایک ایسی شخصیت کی جو ہر جہد سے، ان کے علمی جہد سے، کردار کے جہد سے، تقویٰ پاکیزگی اور ہر فیلڈ میں ان کے لیے نمونہ، ایک ایسی شخصیت، تو وہ شخصیت امیر المومنین علی ابن ابی طالب ہے کہ ہمیں یہ فخر ہے، اور تمام مسلمانوں کو، تشیع کو یہ فخر ہے کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب ہم سب کے امام ہیں، ہم سب کے مولا ہیں، اور قیامت کے دن نجات بھی اسی کے لیے جو امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے ساتھ. السلام علیکم. العظما خیر المؤمنین، امام المتقین، افضل العابدین، اسعد الزاهدین، سید الموحدین، حبل الله المتین، لنگر آسمان و زمین، وجه الله، عین الله، نور الله، سر الله، اذن الله، روح الله، باب الله، سیف الله، عبد الله، اسد الله الغالب، آقا جانم علی ابن ابی طالب.